اس پبلک کو جیو سے پنجاب سے لوگ آئے ہوئے ہیں ان شاء اللہ بس یہی ہے کہ ریس اللہ کے امان میں ہر کوئی خیر امان سے واپس آئے
Thank you. Sir. No, sir, thank you. Hope you know, نتو شري يار بالكل ما
I'm
पीछे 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 टीम सुल्तान मोटे है ना मोटे हेलो छोटे पीछे छोटे बाबा हकला दे छे मुर्जी शान मुर्जी शान बैठे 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 होश होश लोकी जरा ही खुदा सिंह बलोचिस्तान नादर खान नादर खान चेरे सिंह बलोचिस्तान मुर्जी शान मुर्जी शान तुझी शान ना तुझो शान बाबा छदे सही है सही है सही है सही है सही है आओ सही है सही है हां मजा गल बत्ती बरे तो मेरी मेहरबानी के बत्ती बरे Yeah.
ऐसा की गाड़ी कब आएगी कल चाबी नहीं है गाड़ी नहीं है ¡Vida, vida, vida!
هلا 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 شيء غادي هنا.
شكرا شكرا لك.
Thank you.
اي بھائی گڑی کین جو گڑی Thank you.
Thank you.
اچھا یہ گریڈر ابھی لیفٹ میں تھوڑا لگا ہے Now you have 2 minutes. Yeah.
Thank you.
22 गाड़ी टोटल سلطان ٹیم کی گاڑی نہیں ہے اس کی کون سے نمبر پہ بار دیکھیں یہ والا 10:50 میں آئے گا یہ وہ تو ٹائمنگ سسٹم تو چینج کیا ہے نا ابھی اس کو بتا کے کہہ رہا ہوں مجھے 10:50 ہاں یہ تو بہت پیچھے ہے کون سے نمبر ویسے 20 15 نمبر پہ ابھی تو میرے خیال میں یہ 8 گاڑی ہے دسواں نمبر کھڑا ہوا ہے جعفر مکسی پیچھے ہے ہاں نا ٹھیک ہے ابھی یہ 8 جائے گا وہ 9 جائے گا جعفر کا کل والا کون سے پوزیشن پہ ہے سب گاڑیوں میں سے اپنے اسٹاک کیٹیگری کی اچھا 20 گاڑیوں میں سے فرسٹ پوزیشن پہ ہے گاڑیاں کتنی چلی گئی تھی کل 41 گاڑی 30 منٹ بن رہے ہیں اچھا چلو بہتر جو کہ بھی جو ہوا پھر بھی صحیح ہے اسٹارٹنگ پوائنٹ Yeah.
ರಸ್ಸಿ ಕುಂಡ್ರಪ್ಪ ಅನ್ನದೇನೆ ನನಗೆ ಹಕ್ಕಲ್ಲೇವಿ ಹಕ್ಕಲ್ಲೇವಿ ಅಯ್ಯೋ ನಾದ ಗಾಂಧಿಯೋ
Yeah.
انا اريد ان اذهب الى المدرسه اشتركوا
بس انا دون انا بتخانه من ولكن هناك اشياء
ساری ٹی بریک آ گئی ہے ہاں بندے پڑا ہے اس کو ہاں شاپ پر فون لو صاحب پر او بھائی ہاں جی او سر سر یہ اپ یہاں پہ آ کے پانی پیتے ہیں یار Thank you.
I'm going to go to the hospital.